حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرین معزز سامعین فیوچر اسٹار اکیڈمی کی جانب سے اردو زبان سیکھنے کے لیے یکم جون سے فسٹ جون سے اردو زبان سیکھنے کے لیے کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے. یہ دین کا درد رکھنے والوں کے لیے اور اسلام کی فکر رکھنے والوں کے لیے ایک بہترین موقع ہے. اردو زبان نہ صرف ہماری مادری زبان ہے بلکہ اسی زبان میں دین کا ذخیرہ وافر مقدار میں ہے. آج کے حالات میں اگر ہماری نئی نسل اردو زبان سے ناواقف رہے گی تو اس کا دینی نقصان بہت زیادہ ہوگا. اسلام کا سارا ذخیرہ اور ساری دینی سرگرمیوں کی تفصیلات اردو زبان میں ہوتی ہیں اور ہماری نئی نسل اردو زبان سے ناواقف ہے. اردو زبان سے ناواقفیت کا اثر یہ ہے کہ ہماری نئی نسل اسلامی تہذیب سے بھی دور ہوتی چلی جا رہی ہے. اب صورتحال مسلم گھرانوں کی ایسی بن گئی ہے کہ اکثر مسلم گھرانوں میں انگریزی اخبارات تو آتے ہیں لیکن اردو اخبارات نہیں آتے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر میں کوئی فرد اردو پڑھنا جانتا نہیں ہے. بالخصوص نئی نسل کی اردو سے ناواقفیت کا بہت برا حال ہے. اکثر ہمارے بچے نوجوان اردو زبان سے ناواقف ہوتے ہیں اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہماری نئی نسل دین سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے. تو اس لیے فیوچر اسٹار اکیڈمی کی جانب سے اردو زبان سیکھنے کے لیے یہ جو کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے اس کو ہم غنیمت جانیں, اپنے نوجوان بچوں کو اور بڑوں کو بھی اردو زبان سیکھنے کی تلقین کریں. بالخصوص آج کے زمانے کے وہ بچے جو عصری اسکولوں میں تعلیم پا رہے ہیں اور ان کے لیے اردو کا کوئی مضمون نہیں ہوتا ہے, ایسے بچوں کے لیے یہ بہترین موقع ہے. اردو زبان سیکھنا ہمارے دین کا حصہ ہے اور اسلامی تہذیب کا حصہ ہے. اردو زبان میں ہمارے دین کا سارا ذخیرہ اردو زبان ہی میں پایا جاتا ہے. تو اردو زبان سے ناواقفیت بچوں کو اسلامی تہذیب سے دور کر رہی ہے. تو سارے احباب سے, تمام معزز سامعین اور ناظرین سے گزارش ہے کہ اس موقع کو غنیمت جانیں اور اس موقع سے استفادہ کریں. آن لائن یہ اردو زبان سیکھنے کی کلاسز بہت جو ہے نا مؤثر ہوں گی انشاءاللہ. تو سب احباب جو ہے اپنے بچوں کو, اپنے جوانوں کو ان کلاسز سے جوڑیں. آج کے دور میں آن لائن تعلیم کا سلسلہ بہت آسان ہو گیا ہے, تو آپ کے بچے انشاءاللہ اگر ان کلاسوں سے وابستہ ہوں گے تو بہت فائدہ ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.